अस्सलामु अलैकुम। कुछ सैड ड्रामे इंसान की नफ्सियात पर गहरा असर छोड़ जाते हैं। इनको देखने के बाद इंसान बेहद रिलैक्स्ड फील करता है। ऐसे ड्रामास बड़े हल्के फुल्के अंदाज में गहरे समाजी मसाइल का हल पेश कर देते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में आपको ऐसे ही ड्रामास देखने के लिए सब्जेक्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल किससे कहूँ। बढ़ती उम्र के नौजवानों के जहनी जिस्मानी नफ्सियाती मसाइल पर मबनी ड्रामा सीरियल किससे कहूँ नफ्सियाती मसाइल के हवाले से खासा मकबूल रहा है। मारूफ अदाकारों सजल अली, आगा अली, यमुना जैदी, ईसा चौधरी, समीना अहमद, सेमी राहील, मोहसिन गिलानी और औरंगजेब लगारी और इफ्तिखार ठाकर की शानदार अदाकारी ने नाजरीन को अपना मद्दाह बना लिया। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि पाकिस्तान के लिए आने वाले दिनों में एड्स एक बहुत बड़ा चैलेंज बन सकता है। इस ड्रामे के ज़रिए इसी अहम पहलू को उजागर करने के लिए ड्रामाई अंदाज में एक बेहतरीन कोशिश की गई है ताकि मुल्क को आने वाले किसी भी मुआशी अदम इस्तेहकाम से बचाया जा सके। ड्रामे में पाकिस्तान के मंझे हुए आर्टिस्ट इफ्तिखार ठाकर, जो कि एक ट्रक ड्राइवर का किरदार निहायत खूबसूरती से अदा कर रहे हैं। ड्रामा मारूफ मुसन्निफ हाशिम नदीम ने तहरीर किया। हिदायतकारी नौजवान डायरेक्टर काशिफ निसार की है। ड्रामा सीरियल पगली। ड्रामा सीरियल पगली की कहानी माहिर नफ्सियात डॉक्टर खालिद गुलरुख जुबैदा और अर्जुमन के गिर्द घूमती है। डॉक्टर खालिद और गुलरुख की मुलाकात एक सफ़र के दौरान होती है जो गुलरुख की बेतकल्लुफ़ाना फितरत के बाइस फ़ौरन दोस्ती में तब्दील हो जाती है। डॉक्टर खालिद अपने मुतवक्किल शादी के बारे में इसे बताता है जिसके लिए वो लाहौर जा रहा है। वो इसे अपनी मंगेतर जुबैदा के बारे में भी आगाह करता है। गुलरुख इसे अपना हम मिजाज वहम ख्याल जानकर इससे कहती है कि डॉक्टर खालिद का अपनी मंगेतर के साथ गुजारा नहीं हो सकेगा क्योंकि वो एक सतही सोच रखने वाली लड़की है। साथ ही वो उसे चैलेंज करती है कि अगर वो उसे अपने हमरा हवेली ले जाए तो वो 15 दिन में अपने दावे को सच साबित कर सकती है। कहानी उस वक्त एक दिलचस्प मोड़ लेती है जब हकीम करामत अली अपने भतीजे अर्जुमन के हमरा अपनी बेटी को तलाश करते हुए खालिद की हवेली तक पहुंच जाता है और जहां ये इंकिशाफ होता है कि गुलरुख उसकी बेटी और नफ्सियाती मरीज़ा है। इतनी जिंदा दिल और ज़हीन लड़की नफ्सियाती मरीज़ा कैसे बन गई, ये देखने के लिए ड्रामा सीरियल पगली देखिएगा। इस ड्रामा सीरियल को डायरेक्ट किया है अली मसूद ने, जबकि इस ड्रामा सीरियल में शामिल हैं सैयद नूरुल हसन रिजवी, हिरा सलमान, हिना अल्ताफ़, आसिम अजहर, महमूद असलम, साजिदा सैयद, लुबना फैसल और दीगर। ड्रामा सीरियल इनकार नफ्सियाती मसाइल और अपनी जानदार कहानी की वजह से बेहद मकबूल हुआ है। ज़फ़र मेराज ने अपने कलम से बड़ी खूबसूरती के साथ कहानी के किरदारों और डायलॉग्स को सफ़ाए किरतास पर उतारा है। काशिफ निसार ने इसे बड़ी खूबसूरती से डायरेक्ट किया। ड्रामे के सारे किरदारों ने अपना अपना किरदार बड़े अहसन तरीके से निभाया है। ड्रामे की कहानी के 3 मरकज़ी किरदारों हाजरा, इलियास, शायान मलिक और रेहान चौधरी के गिर्द घूमती है। ड्रामे की सारी खूबसूरती बाप और बेटी के मजबूत रिश्ते में मौजूद है। बाप और बेटी के दरमियान एतमाद, यकीनन दोस्ती और मोहब्बत का ताल्लुक है जो मिडिल क्लास घरानों में अमूमन नहीं पाया जाता। ड्रामे की दूसरी खास बात यह है कि बाकी सारे वालिदैन के मनफी और मुस्बत किरदार बहुत अहसन तरीके से लिखे और दिखाए गए हैं। इस ड्रामे की ख़ास बात यह है कि इसमें मुआशरा, वालिदैन और ख़ास तौर पर नौजवानों के लिए बड़े बड़े सबक हैं। ड्रामा सीरियल सराब की कहानी एक ऐसी लड़की हुरैन की है जो कि सानिया हुसैन के गिर्द घूमती है। एडिसन इदरीस मसीह का लिखा हुआ ये ड्रामा, जिसकी हिदायतकारी मोहसिन तलत ने की है, इसे कभी बाबा के मज़ार पर ले जाते हैं तो कभी किसी पीर के पास। इसका मामूजाद और फूफीजाद भाई असफंदियार यानी कि समी खान उससे बेपनाह मोहब्बत करता है। जब असफंदियार को ये पता चलता है कि हुरैन के वालिदैन उसे पीर साहिब के पास लेकर गए हैं तो वो वहाँ जाकर न सिर्फ हुरैन की इज्जत बचाता है बल्कि हुरैन और असफंदियार का निकाह हो जाता है। दोनों मियाँ बीवी पहाड़ी इलाकों की सैर को गए होते हैं जहाँ पर हुरैन को एक बार फिर दौरा पड़ता है और दवाएं न खाने की वजह से उन्हें एक नहीं दो असफंदियार नजर आने लगते हैं, एक असली और एक ख्याली। यही ख्याली असफंदियार उसे थोड़े दिन के बाद
کچھ کرنے پر ورگلاتا رہتا ہے جو اس کا دل چاہتا ہے۔ اسی وجہ سے وہ اصلی اسفند یار سے کبھی الجھی اور کبھی کھنچی کھنچی سی رہتی ہے۔ اس بیماری کا ایک سادہ سا سلیوشن اس ڈرامے میں موجود ہے۔ ڈرامہ سیریل دلدل۔ ڈرامہ سیریل دلدل میں ارمینا نے ایک ایسی خاتون کا کردار نبھایا جس کا شوہر بیرون ملک چلا جاتا ہے اور خاتون نفسیاتی مسائل کا شکار ہو جاتی ہے۔ ڈرامے کی کہانی ایک ایسے نوجوان کے گرد گھومتی ہے جس کا تعلق ایک غریب فیملی سے ہے اور وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پانے کے لیے ہر قیمت پر بیرون ملک جانا چاہتا ہے، جو آخر کار بیرون ملک تو چلا جاتا ہے لیکن بہت مشکلات اور پریشانیوں کے بعد، جہاں اسے مزید دشواریوں کا سامنا ہے۔ ڈرامے میں پاکستان سے غیر قانونی طور پر بیرون ملک جانے والے افراد کی مشکلات کے بارے میں بتایا گیا۔ ڈرامہ سیریل ایک جھوٹی لو سٹوری۔ ایک جھوٹی لو سٹوری پاکستان کی طرف سے چڑیلز کے بعد چلنے والی دوسری ڈرامہ سیریل ہے۔ یہ ڈرامہ سیریل شائقین میں بے حد مقبول ہے۔ اس ویب سیریز کو پاکستان کے معروف ڈرامہ نگار عمیرہ احمد نے لکھا ہے۔ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی منجھی ہوئی ہدایت کار مہرین جبار نے اس کی ہدایت کاری کی۔ بنیادی طور پر ڈرامے کی کہانی لوور مڈل کلاس اور مڈل کلاس کے دو گھرانوں کے گرد گھومتی ہے۔ والدین اپنی جوان اولاد کے لیے رشتے تلاش کر رہے ہیں اور خوب سے خوب تر کی تلاش میں وقت گزرتا چلا جا رہا ہے۔ دوسری طرف جوان اولاد بے شمار معاشرتی، نفسیاتی اور سماجی مسائل کا شکار ہوتی چلی جا رہی ہے۔ ڈرامے کے سارے کردار پڑھ لکھ کر عملی زندگی میں قدم رکھ چکے ہیں اور اپنے آئیڈیل ساتھی اور آئیڈیل زندگی کی تلاش میں محبت اور احساس سے بھرے رشتوں کو کھو رہے ہیں۔ ایک آئیڈیل دنیا کے بت کے سامنے بیٹھ کر حقیقت کا سامنا کرنے کو تیار نہیں۔ اس سیریل کی کہانی حقیقت میں اب ایک کلاس تک محدود نہیں رہی، بلکہ گھر گھر کی کہانی ہے۔ ڈرامہ سیریل مشق۔ عشق کے جبر کی کہانی پر مشتمل ڈرامہ سیریل مشق ہم ٹی وی پر نشر کی گئی۔ بے شمار مقبول ڈراموں کے ہدایت کار احسن تابش کی ہدایت کاری میں بننے والے اس ڈرامے کی کاسٹ میں عروہ حسین، عمران اشرف، مومل شیخ، شمون عباسی، کوی خان اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ مشق کی کہانی معروف ڈرامہ نگار عمران اشرف نے لکھی ہے، جبکہ مرکزی کردار عمران اشرف اور عروہ حسین نے نبھائے۔ اسما طاہر، کبرا خان، گوہر رشید اور سہیل سمیر بھی کاسٹ میں شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی عمران اشرف نے لکھی ہے، جو اس سے پہلے تعبیر جیسی سیریل لکھ کر خود کو منوا چکے ہیں۔ عمران اشرف اس سے قبل مقبول ترین بھولے کا کردار نبھا چکے ہیں۔ ڈرامہ سیریل نور العین۔ ڈرامہ سیریل نور العین ARY ڈیجیٹل پر ناظرین کے لیے پیش کیا گیا۔ آئی ڈریم انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے پیش کیے جانے والے اس ڈرامے کے پروڈیوسر عبداللہ سیجا ہیں، جبکہ ہدایت کاری کے فرائض مشہور و معروف ڈائریکٹر سرمد سلطان کھوسٹ نے سر انجام دیے۔ یہ ڈرامہ ایڈیسن ادریس مسیح کے زور قلم کا نتیجہ ہے۔ ڈرامے کی مرکزی کاسٹ میں سجل علی، عمران عباس، مرینا خان اور عفت عمر شامل ہیں۔ یہ پہلا موقع ہے کہ عمران عباس اور سجل علی ایک دوسرے کے مقابل ڈرامے کی کہانی میں خضر اور نور کے کرداروں کے گرد گھومتی ہے۔ عشق و وفا اور خاندانی اقدار کا حسین امتزاج اس ڈرامے میں ناظرین کو نظر آئے گا۔ یہ ڈرامہ آج کی نسل کی نفسیات سے تعلق رکھتا ہے اور اس کا مرکزی خیال جلد بازی میں کیے گئے فیصلے اور ان پر عمر بھر کے پچھتاوے کے گرد گھومتا ہے۔ ڈرامہ سیریل بھول۔ ہم ٹی وی سے بھول کے نام سے ڈرامہ سیریل دکھائی گئی۔ اس کی کہانی بھی اسی محبت اور سیاست سے جڑی ہے۔ سیریل سیاسی ساکھ کو بچانے کی خاطر رشتوں کو روندے جانے کی بھرپور عکاسی ہے۔ کہانی کا اہم کردار سردار جہاں زیب اپنی سیاسی ساکھ کو دوسری بیوی پر ترجیح دیتا ہے اور اسے قتل کروا دیتا ہے، جس کے بعد اس کی بیٹی نفسیاتی مریضہ بن جاتی ہے۔ اس کہانی کے دو کردار ایاز اور نادیہ بھی ہیں، جو اپنے خاندانوں کے درمیان سیاسی دشمنی ہونے کے باوجود ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہو کر شادی کر لیتے ہیں۔ اس سیریل کی ہدایات اسد ملک نے دی ہیں۔ اسے تحریر کیا سید وسیع شاہ نے۔ اداکاروں میں شامل ہیں حیا سہگل، فضیلہ قاضی، مظہر علی، زینب قیوم اور دیگر اداکار۔ ڈرامہ سیریل پری زاد۔ پاکستانی ڈرامہ سیریل پری زاد روایتی محبت کی مثلث کے گرد گھومتے ڈراموں میں سے کافی مختلف ہے، جس میں معاشرے میں موجود خلوص، محبت، صلہ رحمی، یہاں تک کہ خوبصورتی سے متعلق بھی عمومی رویوں پر سوال اٹھاتے ہوئے انہیں موضوع بحث بنایا گیا ہے۔ پری زاد کا ایک نفسیاتی مسئلہ ہے کہ وہ خوبصورتی سے اس قدر اٹریکٹ ہوتا ہے کہ اس کے لیے جان بھی دے سکتا ہے۔ اس کردار کا ماضی دلچسپ ہے
اس کی ماں نے اس کا نام پری زاد رکھا، اگرچہ والد نے منع کیا اور خاندان کی خواتین نے تنزیہ جملے بھی کسے، تاہم اس کی ماں نے کسی کی بھی پرواہ نہیں کی۔ اس ڈرامہ سیریل کو دیکھ کر آپ کو یقیناً زندگی کا ایک نیا رخ دیکھنے کو ملے گا۔ فی الحال آپ ہمیں یہ بتائیے کہ یہ ڈراماز آپ کو کیسے لگے۔